اس سال سے کہتا آ رہا ہوں کہ ان نوجوانوں کو دیوار سے مت لگاؤ، ان کی بات کو سنو، ان کا گلا مت کھونٹو، پر مجال ہے کہ اس ملک کے ٹھیکیداروں کو کوئی احساس ہو۔ کوئٹہ میں کھلے آسمان تلے بیٹی میری، سینکڑوں بلوچ ماں اور بہنوں کے مطالبات کیوں نہیں سنے جا رہے؟ ان کے پیارے سالوں سال سے کیوں لاپتا ہیں؟ اگر وہ مجرم ہے تو انہوں ڈھالتے میں کیوں پیش نہیں کیا جاتا؟ لیکن مجال ہے کہ اس ملک کے ٹھیکے داروں کو کوئی احساس ہو۔